بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح اور مغرب کی نمازوں کے بعد کلام کرنے سے پہلے 100 بار درود پڑھ لے تو اللہ تعالی اس کی 100 ضرورتیں پوری فرماتا ہے، 30 دنیا میں اور 70 آخرت میں. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اے اللہ، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. لیکن اگر 100 دفعہ نہ بھی پڑھ سکے تو جتنا بھی پڑھ سکے اتنا ہی فائدہ ہے، اتنی ہی ضرورتیں پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ.